जलाल साहब, अगर अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई एग्रीमेंट हो जाता है और कोई ब्रेक थ्रू हो जाता है, आपको लगता है कि उसके बाद जो मिडल ईस्ट में एक परमानेंट पीस कायम करने का कोई प्रोसेस दोबारा शुरू हो सकता है? जी, बहुत शुक्रिया हामिद साहब, मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे मदद किया है। देखिए, मैं आपका सवाल का जवाब सिंपल अल्फाजों में दूंगा। जब तक मशरक़ वस्ती के अंदर जब तक आज़ाद खुद मुख्तियार रियासत फ़लस्तीन कायम नहीं होता तो मसला हल नहीं होगा। अच्छा, असल जड़ है मिडिल ईस्ट के अंदर है मसलों का है वो फ़लस्तीन। फ़लस्तीन सिर्फ गज़ा नहीं है, फ़लस्तीन गज़ा भी है, वेस्ट बैंक भी है। जब तक फ़लस्तीनियों को अपना हक हासिल नहीं होगा, ये वहाँ पर कशीदगी तमेगी नहीं है। ईरान अमेरिका के साथ मुज़ाकरात में कामयाबी होती या नहीं होती, एक 20 एग्रीमेंट होता या नहीं होता, आखिर में फ़लस्तीनियों का क्या होगा जो 78 साल से हम भुगत रहे हैं? क्या हम अगर कल ईरान और अमेरिका के दरमियान और इसराइल के साथ इनके कोई 20 एग्रीमेंट होता तो हम ये भी देखेंगे ना, मैं बतौर एक फ़लस्तीनी है कि हमें इस एग्रीमेंट में क्या मिला है, ये जो 20 एग्रीमेंट है। जनाब मोहतरम, देखिए, फ़लस्तीनी का जो काज है, फ़लस्तीनी का जो मसला है, जिसके लिए कई करारदादें मंजूर हुई है और इसराइल ने उस पर अमल दरामद नहीं किया, तो मेरे ख़्याल में अगर मैं कहूँ कल कहीं भी मुज़ाकरात हो वो कामयाब होता ना होता और इसमें ये फ़लस्तीनियों का खुद मुख्तार रियासत नहीं है, तो कशीदगी रहेगी, अमन नहीं होगा मशरिक़ वस्ती के अंदर है। जब तक मुकम्मल हमारे हक हासिल नहीं होता, वो है आज़ाद रियासत, वो मेरे ख़्याल में नहीं कुछ होने वाला है। देखिए, ईरान अपने तौर पे कर रहा है जो भी है, इसराइल के साथ है, लेकिन एक बात ज़रूर कहेंगे, देखिए, ईरान इसराइल की निशाना पर आज से नहीं है, 1979 से है। और मेरे ख़्याल में जब तक कि ये इसराइल का जो वज़ीर आज़म मौजूद है, जिसको मैं वज़ीर आज़म में तो इस नाजायज़ रियासत बोलता हूँ, मैं इसराइल का नाम लेना पसंद भी नहीं करता, कि जब तक ये रजीम मौजूद हैं तो मेरे ख़्याल में फ़लस्तीनियों के साथ किसी भी किस्म का किसी भी मुज़ाकरात में कोई फ़लस्तीनियों के हक़ में कोई फ़ैसला होने वाला नहीं है। जी मुशाहिद साहब, आपसे मेरा यही सवाल है कि अगर अमेरिका और ईरान के दरमियान कोई एग्रीमेंट हो जाता है तो आपको लगता है उसके बाद कोई रास्ता निकलेगा कि मशरिक़ वस्ती में क़याम अमन के लिए बहुत से ममालिक मिल के कोई एफर्ट कर सकते हैं? मीर साहब, ये बी वेरी क्लियर कि ये जो जंग है ईरान के ख़िलाफ़ अमेरिका और इज़राइल की, इसका भी ताल्लुक़ फ़लस्तीन से है। ये जंग की वजह 3 थी। एक है कि ईरान की जो रजीम जो 1979 में इंकलाब के बाद आई है, जिसने एजेंडा उड़ा दिया कि उसका कि जो फ़लस्तीन का बात की, उसने स्टैंड लिया, उससे उनकी अमेरिका को और ज़ायनिज़म को तकलीफ़ है, तो रजीम चेंज की बात हुई। दूसरा मंसूबा था इज़राइल का और नेतन्याहू का ग्रेटर इज़राइल, और तीसरा मंसूबा था कि अगर वो ईरान पर चढ़ाई करते हैं और उनका ख्याल था वो कामयाब होंगे तो मसला फ़लस्तीन को वो साइड पर करने की कोशिश थी। तो ये तीनों चीज़ों पर वो नाकाम हुए हैं। तो फ़लस्तीन इशू इज़ द कोर इशू जो पूरे जामे सिर्फ मशरिक़ी वस्ती के लिए नहीं, पूरी आलम अमन के लिए भी और ख़ास तौर पे मुसलमानों के लिए भी, क्योंकि उसमें ताल्लुक़ ज़ायनिज़म का है, ग्रेटर इज़राइल का है और मस्जिद अल अक्सा का है जो हमारे लिए क़िबला अव्वल है। तो इसके कई एस्पेक्ट्स हैं। तो मैं समझता हूँ कि अगर ये ईरान और अमेरिका का मुआहदा हो जाता है तो इससे फ़लस्तीनी कॉज़ को तक़वियत पहुँचेगी, इज़राइल कमज़ोर होगा, और फिर बात होगी कि जनाब ये जो अब्राहम अकॉर्ड्स तो वैसे ही दफन हो चुके हैं, अब बात करें फ़लस्तीन की और फ़लस्तीन के साथ साथ कश्मीर की भी, क्योंकि दोनों इश्यूज़ जो हैं यकसा हैं। एक तरफ हिंदुत्व है, अखंड भारत है, दूसरी तरफ फ़लस्तीन है और ग्रेटर इज़राइल और ज़ायनिज़म है। तो ये मुस्बत बात होगी फ़लस्तीनी कॉज़ के लिए अगर ये मुआहदा होता है। अच्छा जनरल क्यूम साहब, आप क्या कहेंगे कि अगर मशरिक़ वस्ती में क़याम अमन का कोई रास्ता हम तलाश कर रहे हैं तो उसके लिए ये रास्ता जो है ये अमेरिका और ईरान के दरमियान किसी एग्रीमेंट से होकर गुजरेगा? यार देखिए मीर साहब, मैं भी अपने ये कोलीग्स के साथ एग्री करूंगा कि मिडल ईस्ट में
mother of all problems and issues is the Palestinian issue. اور یہ جو ہے نا ایران کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ڈائیورجنز ہیں. ابراہیم اکارڈ بھی ایک ڈائیورجن ہے. مینی ٹائم دھیان ہٹانے کے لیے پیلسٹائن سے ایز اے میٹر آف اسٹریٹجی اینڈ پالیسی اسرائیل نے یہ کیا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ صدام کے ساتھ جنگ ہو, سیریا پہ اٹیک ہو, لیبیا کے اوپر ہو, تو یہ ساری ایسے ڈائیورٹ کرنے والی ہے. اور پھر واپس آ کے مسئلہ وہاں آتا ہے جب 7 اکتوبر 2023 کو حماس نے اٹیک کیا, تو وہ ایز اے رسپانس ٹو واٹ اسرائیل واز ڈوئنگ کیا اور اس کو دوبارہ ریوائیو ہو گیا. ابھی بھی آپ ایران کے ساتھ جتنا بڑی معاہدہ ہو جائے بہت ٹھیک ہے, لیکن جب تک کہ یہ ان کو پیلسٹینینز کو ان کا رائٹ نہیں ملتا. آپ دیکھیں پیچھے جائیں نا تاریخ میں, تو بیلفور جو ڈکلریشن ہے جو برٹش کے فارن سیکرٹری بیلفور نے ایک کہا کہ میجسٹیز گورنمنٹ کہتی ہے کہ ان کو اسرائیلیوں کو جیوز کو وہاں سیٹل کیا جائے گا پیلسٹائن کے ایریا میں. لیکن اسی لیٹر میں انہوں نے لکھا تھا کہ لیکن باقی جو وہاں عرب لوگ ہیں ان کے ریلیجس اور سول رائٹس ڈسٹرب نہیں ہوں گے. اور پھر ٹریٹی آف وارسیل ہوئی فرسٹ ورلڈ وار کے بعد, اور اس نے یہ اپنی مینڈیٹ سمجھی برٹش نے, چونکہ آٹومن امپائر کو ختم کر دیا گیا تھا, تو انہوں نے ان کو آنے کی اجازت دی. اس کے بعد سے پھر یہ ایکسپینڈ ہوتے گئے ہر طرف, اور ابھی گریٹر اسرائیل کا ان کا خواب ہے جو ابھی ایران کے ساتھ پنگا لینے کے بعد یہ چکنا چور تو ہوا ہے. لیکن میں جیسے کہا تھا کہ جڑ جو مسئلے کی ہے وہ مڈل ایسٹ کے اندر وہ پیلسٹائن کا مسئلہ ہے, اور اس کو ڈائریکٹلی ہمیں حل کرنا ہوگا. 2 نیشنز کے اوپر آتے ہیں یا جو بھی ہو, آپ کو جب تک کہ غزہ کے آپ دیکھیں کہ غزہ کے اندر 60%, میں اگلے دن UNO کی رپورٹ پڑھ رہا تھا, 60% جو بلڈنگز ہیں وہ گری ہیں. جلال صاحب یہ بتائیں کہ بالکل ہم ایگری کرتے ہیں کہ فلسطین صرف غزہ نہیں ہے, فلسطین ویسٹ بینک بھی ہے اور بھی علاقے ہیں, لیکن مسجد اقصیٰ سے اسرائیل کا قبضہ ختم کروائے بغیر کوئی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. یہ آپ کو پاسبل لگتا ہے یہ کبھی ہوگا؟ امپاسبل. دیکھیے میں حمید صاحب بہت سی باتیں جو شاید آپ لوگ یہاں پر ذکر نہیں کرتے ہیں, جو میں نے تو خیر ذکر تو کیا ہے, جتنی بھی نیوز چینلز ہیں پاکستان ہیں یا بھارت میں زوم پر میں جوائن کرتا تھا نیوز چینل میں پروگراموں میں. اصل فلسطین کا مسئلہ کیا ہے وہ آج میں آپ کو بتاؤں. میں نے دیکھیں 1999 میں میں باس آؤٹ ہوا انٹرنیشنل ریلیشنز, ماسٹر آف انٹرنیشنل ریلیشنز, اور میرا ریسرچ بھی تھا فلسطین. فلسطین کا سب سے پہلا ایشو کیا ہے اس وقت؟ ہم خود ہیں, فلسطینی ہیں, ہم متحد نہیں ہیں. حماس اور فتح جو سب سے بڑے 2 پارٹی ہیں, ان کی درمیان اختلاف جب سے حماس بنی ہے سن 1987 سے لے کر آج تک کے حماس اور فتح اب بس میں بنتے ہی نہیں ہیں. یا ان کو لڑایا گیا ہے بہت, مطلب آپ کو پتا ہے, ابھی میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا ہوں کیونکہ آپ کا پھر پروگرام کا ٹائم ختم ہو جائے گا. دیکھیے دونوں کے درمیان, حماس اور فتح کے درمیان کہاں پر مذاکرات نہیں ہوئی ہیں. مصر میں ہوا ہے, سعودی عرب میں ہوا ہے, الجزائر میں ہوا, چائنا میں ہوا ہے. اس کے باوجود بھی دونوں پارٹیز آج تک کے اب بس میں انہوں نے اپنے اختلافات ختم نہیں کیے, متحد نہیں ہوئے. دونوں کا الگ الگ سوچ ہے, دونوں کا الگ الگ طریقہ کار پالیسی ہے. حماس کہتے ہیں کہ جی ہم آزادی حاصل کریں گے مزاحمت سے. یس آئی ایگری ود حماس. لوگ مجھ پر تنقید کرتے کہ جی اب حماس کی کیوں حمایت کرتے, کیوں نہیں حمایت کروں گا جی, میرا ملک مقبوض ہے. ہمیں حماس نے جو کیا ہے 7 اکتوبر ہے, یہ کوئی ایکشن نہیں تھا, یہ ری ایکشن ہے. حماس نے اگر یہ کام 7 اکتوبر جو لوگ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی حماس نے غلط کیا, میں حماس کا نہیں ہوں لیکن میں نیوٹرل صحافی ہوں. حماس نے جو 7 اکتوبر کیا ہے وہ غلط کیا, کیوں کیا غلط ہے؟ اگر حماس نے 7 اکتوبر کو یہ کام غلط کیا ہے تو اس کا مطلب آپ پاکستان میں آپ نے بھی انگریزوں کے خلاف کیوں کیا آپ نے؟ آج مصری عوام نے جو انگریزوں کے خلاف انہوں نے کیا وہ بھی غلط تھا. لیبیا کی عوام انہوں نے جو اٹلی کے خلاف کیا وہ بھی غلط تھا. الجزائر کے عوام میں فرانس کے خلاف کیا وہ بھی غلط تھا. کیوں؟ آپ کے لیے حلال ہے, ہمارے لیے حرام ہے. کیا ہمارے لیے حرام تو نہیں ہے, ہم تو جنگ کریں گے. آج میں آپ کی توسط سے کہوں گا, میرا 2 بیٹے ہیں, محمود کا نام ہے اور یوسف, میں دونوں کو مسجد الاقصی کی خاطر
شہید پیش کرنے کے لیے تیار ہوں. سر میرا بیت المقدس ہے، قبلہ اول ہے، اس کے بغیر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. اب دوسری بات میں آخری پوائنٹ، دونوں جو ہمارے پارٹیز بدقسمت سے، حماس کا تو یہی سوچ ہے کہ جی ہم مزاحمت کریں گے، اور آئی ایگری ود حماس. اس کی وجہ سے مجھے بڑا نقصانات بھی ہوا اس چیز کی وجہ سے. محمود عباس کا جو پارٹی ہے فتح، وہ کہتے ہیں نو یعنی مزاحمت نہیں ہونی چاہیے، مذاکرات ہونی چاہیے. اور آپ کو شاید پتہ بھی ہے کہ 1993 میں پی ایل او نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہے. یاسر عرفات صاحب نے تو تسلیم کیا تھا نا سر، بطور اسرائیل کو بطور ریاست ہے. تو دونوں کے الگ الگ راستہ ہے، دونوں جو غیر متحد نہیں ہیں. یہ سب سے بڑا پہلا مسئلہ ہے، ہمارے گھر کے اندر ہے. شاید یہ اس کا ڈسکس نہیں ہو رہا ہے یہاں پر میڈیا میں. اچھا دوسرا مسئلہ ہے ہمارے عرب ممالک، جو ہمارے آس پاس ممالک عرب ممالک ہے، فلسطین ان کی نہ فرسٹ اور نہ سیکنڈ پیورٹی پر ہے. ابھی کی بات ہے، 2-4 دن پہلے کی بات ہے، ایک بہت بڑا اجلاس ہوا ہے عرب لیگ کا، اس میں فلسطین کا ذکر نہیں ہوا، ذکر تک نہیں ہوا. 2 سال 4 مہینے سے آج تک غزہ کے اندر حامد بھائی ابھی بھی سیز فائر نہیں ہوا، ابھی بھی غزہ کے اندر قتل عام نہیں ہوا.